अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आप सबकी अपनी गज़ल शाह और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रमज़ान मेहरबान। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रमज़ान शरीफ में कैसे पता चले कि हम शैतान की जकड़ में हैं या नहीं। साल के 12 महीने होते हैं, लेकिन रमज़ान मुबारक का जो ये एक महीना होता है इसमें इंसान को जानना होता है कि वो कुछ बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं और जो शैतान की जकड़ में होते हैं वो क्या करते हैं और जो रहमान के साथ होते हैं वो क्या करते हैं। तो इस चीज़ को जानने के लिए और ख़ुद को पहचानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तो मेरे साथ ही रहिएगा जी। तो व्यूवर्स, हम बात कर रहे थे कि रमज़ान में ख़ुद की पहचान कैसे करें कि हम शैतान के जकड़ में हैं या नहीं। तो ऐसा है कि जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि रमज़ान शरीफ का जो महीना है 12 महीने होते हैं, वैसे तो बीच में 3-4 महीने बड़े अफजल हैं और ये सबसे अफजल तरीन जो है रमज़ान शरीफ का महीना है। और इसमें इंसान को पता चल जाता है कि वो रहमान के साथ है या वो शैतान के साथ है या वो शैतान की जकड़ में है। वो इसलिए पता चल जाता है कि रमज़ान शरीफ में शैतान को जकड़ लिया जाता है, उसको कैद कर दिया जाता है, क्योंकि शैतान जो है अबलीस जिसका नाम है वो कोई छोटा नहीं, छोटी चीज नहीं है, ना कोई आम चीज है। लोग बस शैतान कह के बात को रफा दफा कर देते, ऐसा नहीं है। शैतान अल्लाह का बहुत बड़ा फरिश्ता था, बल्कि आप कह सकते हैं कुछ लोगों का कहना है कि वो अल्लाह का सबसे बड़ा फरिश्ता था, लेकिन ये अल्लाह का बहुत बड़ा फरिश्ता था। लेकिन इसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हसद की और उनको सजदा करने से इनकार कर दिया। तो जिस बात पे ये अल्लाह के सामने इन्होंने अल्लाह की मुखालफत की, तो अल्लाह ताला ने इनको, ये आग से बना हुआ फरिश्ता था, आग का, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको ऐसी सजा दी कि इनका नाम शैतान से पड़ गया कि ये शैतान है। क्योंकि अल्लाह को जो भी इंसान, अल्लाह की जो भी अल्लाह ने हमें दुनिया में भेजा जिस मकसद के लिए, अगर हम वो नहीं कर रहे तो हम शैतान के ही साथ हैं, ठीक है। और हमारी जो जिंदगी है वो शैतान के जकड़ में है, वो रहमान के साथ नहीं है। तो अब जैसे कि माह रमज़ान है, आगे पीछे महीनों में हम नहीं ये कह सकते, हम सोचते हैं कि हमारे पे किसी ने जादू कर दिया है, हमारे पे नज़र हो गई है, हमारे में ये हो गया है। क्या रमज़ान में, बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल था कि क्या रमज़ान में जादू होता है या नहीं होता। तो मैं आपको यहाँ ये बताते चलूँ, रमज़ान शरीफ में जादू वगैरह कोई चीज़, जादू जिन्नात कोई चीज़ भी नहीं होती, कोई अमल आपके ऊपर नहीं होता। अब जो भी जिसने करना है ना, उसने अपनी मर्जी से करना है, ये याद रखिएगा। अब वो क्या शैतानी कामों में मुलविस है। रमज़ान का ये महीना ऐसा होता है कि हर इंसान खौफजदा हो जाता है और अल्लाह से डरता है और ये सोच के हर गुनाह छोड़ देता है कि यार रमज़ान का महीना है, मैंने ये गुनाह नहीं करना, मुझे अल्लाह माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह मेरी मगफरत नहीं करेगा। तो बहुत सारे लोग जो हैं रमज़ान में, रमज़ान शरीफ में अपने आप से बाज आ जाते हैं, ठीक है। कोई भी वो बुरा अमल कर रहे हैं 11 महीने या जो भी अमल करते हैं वो छोड़ के रमज़ान में, और मुहर्रम के 10 दिन लोग ज़रा एहतराम के, लेकिन रमज़ान का पूरा महीना, और इस महीने में, रमज़ान शरीफ के महीने में जिस बंदे ने एक गुनाह किया ना, उसको करोड़ों गुनाहों की सज़ा मिलेगी, और जिसने एक नेकी की उसको करोड़ों नेकियों का सवाब मिलेगा, क्योंकि उसने अल्लाह के खौफ से वो अपना जो बुरा अमल था उसको छोड़ा और रहमान की तरफ राग़िब हो गया। तो ये एक जो, अब आपने अपने आप को देखना है कि आप क्या कर रहे हैं इस रमज़ान में। हम पिछली बात नहीं करते कि पिछले रमज़ान में आपने क्या किया, या अभी शायद कुछ लोगों को नहीं नॉलेज, क्योंकि सोशल मीडिया है हमारे पास, तो ये एक बड़ा बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। इसको हम गलत तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं और इसको हम अच्छे तरीके से भी, और मेरा ख्याल है गलत यूज़ का जो नुकसान भी जो है वो बहुत बुरा होता है और करना नहीं चाहिए। लेकिन मेरे पास अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी है और हिम्मत दी है और ताकत दी है कि मैं ये अल्फाज बोल सकती हूँ या मैं ये बातें कर सकती हूँ। तो मैं शुक्र अदा करती हूँ अल्लाह का। अल्लाह ताला मुझे नज़र बद से, हासिदीन के हसद से बचा के रखे और शैतान के शर से, बुरा हर तरह के शर से मुझे महफूज रखे, कि मुझे अल्लाह ने हदायत दी और मैं ये बात यहाँ बैठ के आज कर रही हूँ। तो इंसान रमज़ान में जो है अपना मुआयजना कर सकता है कि वो क्या है, वो रहमान की तरफ है या शैतान की तरफ है। क्या वो किसी टेंशन में है कि यार मेरे ऊपर जादू हो गया है, मैं परेशान हूँ, मेरे ऊपर ये हो गया, मेरे ऊपर वो हो गया। तो यहाँ क्लियर बात है कि रमज़ान में आपने देखना है कि क्या हैं आप रमज़ान में कर क्या रहे हैं। आज की बात सोच लें आप कि आज ये 10 दिन अभी ये गुजरे हैं, ठीक है। आज 10वां जो है रोज़ा है खैर से, और ये पहला अशरा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखें कि 10 अशरों में, ये पहले अशरे में आपने क्या किया है,
کیا آپ کا دل نرم ہوا؟ کیا آپ نے برائی چھوڑی؟ کیا آپ نے لوگوں سے غیبت کرنا چھوڑی؟ کیا آپ نے ہر وہ عمل چھوڑا جس سے اللہ ناراض ہو جائے گا؟ اگر تو آپ نے یہ چیزیں سب چھوڑی ہیں تو سمجھ لیں کہ آپ کو رحمان کے ساتھ ہے، رحمان بھی آپ کے ساتھ ہے، کہ آپ کو اللہ کا خوف محسوس ہوا اور آپ نے جھوٹ بولنا، چگلی کرنا، کسی کا پیسہ کھانا، جو بھی برے عمل جو کہ دین میں ناپسند کیے گئے ہیں، آپ نے اگر وہ چھوڑے ہیں تو یقین کریں کہ اللہ بھی آپ کو پسند کرتا ہے اور آپ خود بھی اندر سے اچھے ہیں۔ لیکن آگے پیچھے آپ اپنے آپ کو یہ پورا موقع یہاں رمضان میں دے سکتے ہیں کہ آپ خود کو جو ہے بہتر بنانے کے لیے جو ہے اس رمضان میں پوری کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ رحمان کی طرف ہی رہیں گے۔ شیطان اپنا زور ضرور لگاتا ہے لیکن اللہ نے فرمایا ہے کہ جو میرے بندے ہیں وہ کبھی بھٹکیں گے نہیں۔ لیکن یہاں پر ہمارے ارد گرد کا ماحول اور یہ اس وقت ہم پتہ نہیں کس دنیا میں جی رہے ہیں، میں نہیں جانتی، لیکن الحمدللہ مجھے نہیں پتا میرا ہر رمضان، آپ میری اگر ہسٹری کو دیکھیں گے تو میں جب سے پیدا ہوئی ہوں، مجھے نہیں پتا میں کتنی بڑی، لیکن مجھے اتنا یاد ہے کہ جب سے میں 12 سال کی تھی تب سے میں نے آج تک ماہ رمضان کے کبھی روزے نہیں چھوڑے۔ بہت وقت گزر گیا، مطلب کہ تقریباً جو ہے 12 سال کی عمر سے ابھی تک لے کے میرے تقریباً 18 سال گزر گئے ہیں، 17 سال، تو میں نے الحمدللہ کبھی بھی رمضان کے کوئی روزہ نہیں چھوڑا کہ میں نے کوشش کی ہو کہ کوئی یہ ہو گیا فلاں ہو گیا، بیماریوں میں بھی نہیں چھوڑے، اللہ کا شکر ہے۔ تو یہ مجھے یہاں سے محسوس ہونا شروع ہوا، پہلے مجھے فیل نہیں ہوتا، ہم رکھے جاتے تھے روزے، عبادتیں بھی کرتے تھے، لیکن وہ ایک دوسرا کو دیکھا دیکھی، کیونکہ ہماری ماحول بھی تو ہوتا ہے نا انسان کے ارد گرد کے کیسے ماحول میں پیدا ہوا، کیسا ماحول ہے، کیا ہے یہ سوشل میڈیا دنیا داری ہے، اس میں ہم اور بھی ہمارے کام ہیں جس میں ہم انوالو ہوتے ہیں۔ لیکن پھر ایک چیز جب کہ میں نے اس پہ جو ہے تقریباً 2-3 سال سے میں نے خود کو جاننا شروع کیا کہ میں کون ہوں، کیا میں شیطان کے ساتھ ہوں، کیا میرے اندر کوئی شیطان ہے یا میرے اندر رحمان رہتا ہے یا میں رحمان کے ساتھ ہوں۔ تو پھر میں نے دیکھا کہ نہیں، اللہ کے کرم سے میں شکر ادا کرتی ہوں اللہ کا کہ نہیں، میں ایسی نہیں ہوں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے سدھرنے کا اور آگے بڑھنے کا اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا کی، اور اللہ نے مجھے پسند فرمایا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ نے مجھے پسند کیا، کیونکہ اللہ جس کو پسند کرتا ہے وہی عبادت کرتا ہے، دوسرا بندہ عبادت نہیں کر سکتا۔ اس کو بڑے وہ کہتے ہیں نا، وہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، جی میرا یہ ہو گیا، بہانے بازیاں اور پتہ نہیں کیا کیا، اور بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے وہ اٹھ ہی نہیں سکتا، کیونکہ اللہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ میرے سامنے، یہ بندی یا بندہ کوئی بھی یہ میرے سامنے آئے اور یہ مجھے آ کے سجدہ کرے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے، اور جس کو اللہ پسند فرماتا ہے وہ تو تہجدوں میں بھی اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کو نیند بھی نہیں آتی، ان کو چاہے شیطان سلائے یا جو مرضی سلائے وہ اٹھ جاتے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ اللہ جس کو پسند کرتا ہے اس کو شیطان بھی کچھ نہیں کہتا۔ تو شیطان اپنی دوڑ میں لگا ہوتا ہے اور رحمان جو ہے اپنا دیکھتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہے اور یہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میری طرف آنا چاہتا ہے، تو اس کے راستے کی رکاوٹیں وہ خود دور کر دیتا ہے۔ تو اسی طرح یہ رمضان شریف ہے، اپنے آپ کو دیکھیں اور سمجھیں کہ کیا ہے یہ زندگی ہے یا نہیں، یہ کسی کو نہیں پتا، کہ کل مجھے بھی نہیں پتا کہ میں نے کل یہ دیکھنا ہے یا نہیں دیکھنا، کل کا دن مجھے نصیب ہونا ہے یا نہیں ہونا، کیا پتا میں نے بہت سال جینا ہو، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن ہر دن ایسا گزاریں کہ جیسے آخری دن ہم دنیا میں گزار رہے ہیں۔ تو جب ہم یہ چیزیں دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں، سوچنا شروع ہو جاتے ہیں، اور یقین کریں ہماری زندگی اتنی آسان ہو جاتی ہے، اتنی آسان ہو جاتی ہے کہ میں کیا بتاؤں۔ کچھ سال پہلے مجھے ایسے لگتا تھا کہ میرے پاس کروڑوں خربوں روپیہ بھی، اللہ کا شکر ہے بہت کچھ تھا، اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور ابھی بھی ہے، ٹھیک ہے، لیکن مجھے وہ ہر چیز کم لگتی تھی۔ میں کہتی تھی یہ بھی کوئی پیسے ہیں، یہ بھی کوئی چیز ہے، یہ فلاں ہے، وہ ہے، یہ ہے۔ اور آج اللہ کا شکر ہے کہ مجھے وہ سب چیزیں ایسے لگتی ہیں کہ جیسے کوئی سام بچھو میرے ارد گرد گھوم رہے اور مجھے یہ ڈس لیں گے، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ان چیزوں سے بچتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں، اللہ مجھے اب وہ عطا کر جو میرے حق میں بہتر ہے، جو میرے لیے بہتر ہے، جس سے خیر خواہی ہے اللہ آپ کی، جس میں حکمت ہے، جس میں آپ کی رحمت ہے، جس میں آپ کی برکتیں ہیں۔ تو میں وہ چیزیں اللہ سے مانگتی ہوں اور اللہ سے یہ بھی کہتی ہوں کہ اللہ جو چیز میرے حق میں بہتر نہیں نا، اسے خود بخود مجھ سے دور کر دے۔ اور ایسے بہت سارے لوگ مجھ سے دور ہو گئے، بہت ساری چیزیں ایسی ختم ہو گئی، اور مجھے یقین اس بات کا ہوا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ مجھ سے بھی محبت کرتے ہیں، اور میری محبت تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں بھی اللہ سے محبت کرتی ہوں۔ تو ایسے ہی اپنے آپ کو آج جانیے اور پھر مجھے ضرور بتائیے گا، اگر پاسبل ہے کہ آپ کمنٹ میں مجھے بتائیں کہ آپ نے کیا سوچا اپنے بارے میں، کیا سمجھا۔ تو خیر کوئی بھی اپنے آپ کو شیطان تو لکھے گا نہیں، لیکن کوشش تو کر سکتا ہے کہ انشاءاللہ کا مطلب یہی ہے کہ میں آگے کے لیے جو زندگی ہے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنی غزل شاہ کو اجازت دیں، پھر نئے کسی ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔